प्रोग्राम आवाज जरस के सामीन की खिदमत में महमूद अहमद का सलाम व आदाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन, जैसे कि आप जानते हैं कि लफ्ज कलाम हम उर्दू और अरबी में इस्तेमाल करते हैं। गुफ्तगू के अलावा शायरी के लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। कलाम के अलावा मुकालमा ये भी गुफ्तगू के मानी में इस्तेमाल किया जाता है। अब कलाम के लिए हम जुबान इस्तेमाल करते हैं, और जुबान ऐसी नेमत है जो इस रूए जमीन पर नजर आने वाली मखलूक में सिर्फ इंसान को अता की गई है। जानवरों को भी अगरचे जुबान मिली है, मगर वो बेजुबान है, बोल नहीं सकते। ये इतनी बड़ी नेमत है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सिर्फ इंसान के लिए मखसूस की है। ये इतनी बड़ी दौलत है कि इसके लिए हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जितना शुक्र अदा करें कम है, और इसकी शुक्रगुजारी इसका अच्छा इस्तेमाल है, और इसकी नाकदरी इसका गलत इस्तेमाल है, या बेमौका और बेफायदा इस्तेमाल है। अब देखिए कि जितनी बड़ी दौलत होती है और जितनी उम्दा दौलत होती है, उसको आप कैसे इस्तेमाल करते हैं। दौलत की किस्म रियाल, रुपया, डॉलर, सोना चांदी वगैरह हम क्या करते हैं, संभाल कर रखते हैं और जरूरत के मुताबिक बेहतर अंदाज से खर्च करते हैं। लेकिन हमारी जुबान ये दुनिया के हर किस्म के मालो दौलत से बड़ी दौलत है। वैसे हम किस तरह इस्तेमाल करते हैं, तो इस सिलसिले में हम सब अपने अपने बारे में बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या हम इसे शुक्रगुजारी में इस्तेमाल करते हैं या ना शुक्रेपन के साथ इसे इस्तेमाल करते हैं। इंसान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने समझ दी है, अक्ल से नवाजा है, जज्बात दिए हैं, और जुबान इन जज्बात का इजहार करने का बेहतरीन जरिया है। अगर आप किसी को कोई तोहफा देना चाहें तो अच्छी बात से बड़ा कोई तोहफा नहीं। आप रुपए पैसे से कुछ खरीद कर किसी को देते हैं तो उसकी कदर कीमत क्या होगी, चंद रुपए की, चंद रियाल या डॉलर की। लेकिन इसके मुकाबले में किसी से अच्छी तरह बात करके, गुफ्तगू करके उसका दिल खुश करना, उसकी क्या कीमत होती है। मसलन दो शख्स आपके पास आते हैं, एक शख्स आकर आपको कोई गिफ्ट देता है, यकीनन आप खुश होंगे कि उसने गिफ्ट दिया है। इसी दौरान में एक और शख्स आपके पास आता है, वो आपसे ऐसी बात कहता है कि जिससे आपका दिल खुश हो जाता है। तो बताइए कि उस वक्त कौन सी चीज आपको ज्यादा खुश करेगी, किसी की बात जिसे बाद में भी आप सोचकर महसूस होते रहें, या वो तोहफा जिसे आप एक दो दफा देखेंगे और फिर उसे अलमारी में रख देंगे, या फिर शायद कहीं पीछे स्टोर में रख देंगे। या ये भी हो सकता है कि आप गिफ्ट पैकर को खो दें तो आपको मालूम हो कि ये चीज तो पहले से आपके पास मौजूद है, जो उससे कहीं बेहतर है, और इसकी तो मुझे कोई जरूरत नहीं थी। तो क्या करेंगे, कहीं रख देंगे। और इसके मुकाबले में कोई शख्स आपके पास आकर एक अच्छी बात कर जाए, कोई अच्छा मशवरा आपको दे जाए, आपकी कोई जहनी उलझन दूर कर दे, आपका कोई प्रॉब्लम हल कर दे, तो उससे जो खुशी आपको होगी उसका कोई मोल नहीं। उठते बैठते, आते जाते आपके दिलो दिमाग में उसका असर बाकी रहेगा। वो खुशी आपकी रूह पर असरअंदाज होगी। कोई भी मादी चीज इंसान को वो खुशी नहीं दे सकती जो एक अच्छी बात दे सकती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अच्छा बोल भी सदका है। हम सबका किस चीज का करते हैं, रुपए पैसों का, माल का। लेकिन हदीस में आता है कि आपके पास देने के लिए कुछ नहीं तो क्या करें, अच्छी बात करें, सच्ची बात कहकर दूसरे का दिल खुश करें। सच्ची बात, उम्दा बात और अच्छी बात किसी से कहना कि उसका दिल खुश हो जाए, ये बहुत बड़ा सदका है। हकीकत यह है कि हम में से अक्सर लोग अपने अल्फाज की कदर कीमत को नहीं पहचानते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें किस कदर दौलत से नवाजा है, हमने आज तक इसकी वैल्यू का अंदाजा नहीं लगाया, इसकी कदर नहीं पहचानी, और बेकार फजूल और घटिया बातें करके इस दौलत को जाहिर किया है। बहरहाल कलाम, कौल, गुफ्तगू अगर अच्छी हो तो ये भी इबादत है, और अगर गलत हो तो ये वबाल चाल है। इंसान की इबादत सिर्फ उसके बदन से नहीं होती, माल दौलत से नहीं होती, बल्कि उसके कौल और कलाम से भी होती। इबादत में अक़वाल भी शामिल है।
اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک ایسا کلام ہو کہ جو دوسروں کے لیے اور پھر خود ہمارے اپنے لیے فائدہ مند ہو، اور وہ کیسی باتیں ہوں جو ہم اپنے کلام میں سے خارج کر دیں تاکہ ہم نہ دوسروں کو دکھی اور غمگین کریں اور نہ ہم اپنے لیے ایندھن سمیٹیں۔ ایندھن کا مطلب ہے آگ، کیونکہ انسان اپنے کلام اور گفتگو کی وجہ سے بھی پکڑا جائے گا۔ قیامت کے روز انسان کی گفتگو کا بھی حساب ہوگا۔ ہم اس دنیا میں جو کچھ بھی کرتے ہیں، جو کچھ بھی بولتے ہیں، وہ سب لکھا جا رہا ہے۔ یاد رکھیے، اچھی بات اچھے عمل کی طرف لے جاتی ہے اور درست باتوں سے انسان کے اعمال بھی درست ہو جاتے ہیں۔ اصل میں ہمارا دین ہمیں ایسے طریقے بتاتا ہے کہ جن سے ہمارے جذبات، ہماری زبان، ہماری آنکھیں اور ہمارے دل اور روح ہر چیز سے راہ ہو جاتی ہے۔ دین اسلام انتہائی متوازن دین ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہی توازن ہماری زندگیوں میں نہیں رہا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کوئی بھی کلام، گفتگو یا بات عمدہ کیسے ہوتی ہے، اور اس کے لیے کن کن چیزوں کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ گفتگو میں الفاظ کا چناؤ، انداز بیان، رویہ، لہجہ، ٹون، اور پھر سب سے بڑھ کر انٹینشن یعنی نیت اور بات کرنے کا مقصد، یہ تمام چیزیں اگر عمدہ ہوں تو بات عمدہ ہوتی۔ مثال کے طور پر الفاظ کا چناؤ، اگر سخت الفاظ آپ استعمال کر رہے ہیں تو پھر ایک اچھی بھلی صحیح بات کیا شکل اختیار کر لے گی، لڑائی کا سبب بن جائے گی۔ اور اسی طرح اگر آپ عمدہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں تو سخت سے سخت بات بھی دوسرے کے لیے قابل برداشت ہوگی۔ جیسے کہتے ہیں کہ سچ کڑوا ہوتا ہے، لیکن سچ اگر پیار سے بولا جائے تو برداشت ہو جاتا ہے۔ اصل میں بات ایک ہی ہوتی ہے، لیکن الفاظ کے فرق سے اس کا اثر بدل جاتا ہے، اور الفاظ کے غلط استعمال سے ایک اچھا ماحول بھی خراب ہو جاتا ہے۔ اسی طرح انسان کی جو ٹون ہے، مثلاً آپ کسی پر طنز کر رہے ہیں، کسی کے ساتھ آپ ہمدردی سے بات کر رہے ہیں، آپ کس انداز میں گفتگو کر رہے ہیں، اور پھر کس کانٹیکسٹ میں آپ بات کر رہے ہیں، یہ بھی کاؤنٹ کرتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کس نیت سے بات کر رہے ہیں۔ آپ کا لہجہ کتنا ہی میٹھا کیوں نہ ہو، آپ کا کلام کتنا ہی شیریں کیوں نہ ہو، لیکن آپ کی نیت اگر خراب ہے، آپ کا مقصد دوسرے کو تکلیف دینا ہے، تو آپ چاہے کتنی اچھی بات کریں، دوسرے کے لیے وہ تکلیف دہ ہو جائے گی۔ ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی تشریف لائے اور عرض کی، اے اللہ کے رسول، فلاں عورت کثرت سے عبادت کرتی، لیکن اس کے ہمسائے اس کی زبان درازی سے ناداں ہیں، یعنی اس کی باتوں سے تنگ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ عورت دوزخ میں جائے گی۔ پھر صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، فلاں عورت نماز، روزہ اور صدقہ و خیرات واجبی طور پر کرتی ہے، یعنی جو فرائض ہیں بس وہی ادا کرتی ہے، مگر اس کے حسن اخلاق کی وجہ سے اس کے ہمسائے اس سے بہت خوش ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ عورت جنت میں جائے گی۔ یاد رکھیے کہ کسی کو زبان سے، اپنے کلام سے دکھ دینا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ آپ ساری زندگی کی نیکیاں برباد کر سکتے ہیں ایک سخت اور کڑوی بات کر کے۔ یہ جتنی بڑی دولت ہے اتنا بڑا امتحان بھی ہے ہم سب کے لیے۔ سامعین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ لمبی لمبی باتیں کرتے ہیں، اپنا خیال یا مدعا بیان کرنے کے لیے طویل گفتگو کرتے ہیں، جو بعض اوقات دوسروں کے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جب کمیونیکیشن درست نہیں ہوتی تو پھر جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، غلط فہمی پیدا ہوتی ہے۔ ہم جب کچھ کہنا چاہتے ہیں اور کہتے کچھ اور ہیں اور واضح طور پر اپنی بات بیان نہیں کرتے تو سننے والا اسے درست نہیں سمجھتا۔ جب آپ کچھ اور کہنا چاہ رہے ہیں اور سننے والا اسے کچھ اور سمجھ رہا ہے تو یہیں سے اختلاف پیدا ہو جائے گا اور یہیں سے مشکل پیدا ہو جائے گی، اور پھر وہ ملٹی پلائی ہو سکتی ہے اور اس سے پھر تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، بات کا بتنگڑ بن جاتا ہے، اور پھر ہم اس الجھی ہوئی چیز کو سلجھانے میں آدھی زندگی گزار دیتے ہیں۔ ہماری زندگی کا ایک بڑا حصہ محض مس انڈرسٹینڈنگ یعنی غلط فہمی کو دور کرنے میں گزر جاتا ہے۔ تو کیا یہ بہتر نہیں کہ پہلے ہی درجے پر کوشش کی جائے کہ آپس میں مس انڈرسٹینڈنگ پیدا نہ ہو؟ تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ بات اس انداز میں کی جائے کہ دوسرے کی سمجھ میں آ جائے۔ سامعین، اسی موضوع کے بارے میں مزید مفید باتیں ہم آپ کے ساتھ
اپنے آئندہ پروگرام میں شیئر کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. آئندہ ملاقات تک کے لیے محمود احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.